جگانے
اشتركوا.
ترجمة
قبر میری دے سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد.
وبارك وسلم وصلي عليه. آمين. اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونزلا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا وأجرا عظيما ولقاء نصيبا وجنة فردوسا ونعيما مقيما. يا رب العالمين اس عرس مبارک تاج والی سرکار کی پہلی رسم رسم پیشکارہ کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. آمین. اللہ العالمین یہ جو خواجگان چشت کا ہم نے یہاں پر جھنڈا پیش کیا ہے ان اس کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما. آمین. جتنے دوست یہاں پر حاضر ہیں سب کو چشتیہ ساوریہ دل شادیہ سے سر سے فیاض یاب فرما. آمین. سب کے اوپر اپنا کرم فرما. آمین. رحمت فرما برکت فرما. آمین. جنہوں نے اس عرس کے انعقاد میں دام در میں سخن قدم جل جس طرح کا بھی حصہ لیا سب کی کاوشوں قبول منظور فرما. اللہ العالمین جو یہاں پر حاضر ہیں اپنے دلوں میں دعائیں لے کے آئے ہیں سب کی دعاؤں کو اس ولی کے صدقے میں قبول منظور فرما. الہ العالمین حاسدین کے شر سے محفوظ فرما. دشمنوں کو زیر فرما. دشمنوں کو زیر فرما. الہ العالمین دوستوں کو فتح یابی عطا فرما. فتح کامرانی عطا فرما. الہ العالمین جو منافق ہیں ان کے شر سے محفوظ فرما. الہ العالمین اس سلسلے میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمانا. جو حق کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں الہ العالمین ان میں برکت عطا فرمانا. جو باطل کے ساتھ جڑے ہیں ان کو ہدایت عطا فرمانا. الہ العالمین جن کے دلوں پر مہرے لگ چکی ہیں ان کو اپنے انجام تک پہنچانا. الہ العالمین ہم سب پر اپنا کرم فرمانا. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وفوض امری الی اللہ اللہ بصیر من عباد صلی اللہ تعالی علی نبی کریم وعلی آلہ و اصحاب اجمعین برحمتہ یا ارحم الراحمین. حق اللہ جی جھنڈا پہلے نصب کرو جی فاتح.